اپنے خیالات کا اظہار کریں. سر عبد الرحیم ملک کے لیے پلیز تالیاں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اس انتہائی خوبصورت محفل, اس خوشبودار اقرا ای ٹی او کی اس ٹیلنٹ ہنٹ کی محفل میں میرے سامنے بیٹھے ہوئے تمام معزز مہمانان گرامی, دور سے آئے ہوئے مہمان اور ای ٹی او کے پروگرام کے اسکیچ میں انتہائی خوبصورت رنگ بھرنے والے, اس کو ملون کرنے والے, اس کو رنگین بنانے والے, اس کے اس تصور کو حقیقی تصویر دینے والے میری بچیاں اور میرے بچے, السلام علیکم. کتنے مسرت کے لمحات ہیں کہ ایک سال کے انتظار کے بعد اقرا ای ٹی او نے جب یہ پروگرام انعقاد کیا, بلکہ اس پروگرام کے انعقاد کا جب اعلان کیا, تو آپ یقین جانیے کہ ڈاکٹر صاحب کا فون آیا کہ سلیکشن ہوگی, اور اس حوالے سے جو میگا سلیکشن اور یہ تقریباً جو تمام مراحل ہیں اس سے گزر کے بچے سلیکٹ ہوں گے. تو آپ یقین جانیے کہ گورنمنٹ ہائی اسکول کشمور ٹاؤن میں اتنے بچے آگے آئے کہ میں بتا نہیں سکتا, سائنس سال اتنا بڑا وہ پورا بھر گیا. اصل میں یہ تب مجھے اس بات نے, اس عمل نے اس بات پہ سوچنے میں مجبور کیا کہ اتنے بڑے شہر میں, اتنی بڑی آبادی کے, اتنی بڑے نفوس پر مشتمل اس شہر میں کوئی ایسا اسٹیج نہیں, کوئی ایسا ادارہ نہیں کہ جہاں ان بچوں کی ان چھپی ہوئی قابلیتوں کا اظہار ہو, جہاں یہ اپنا لوہا منوا سکیں, جہاں یہ اپنی شخصیت کو نکھار سکیں, اور جہاں یہ بچے اپنی قابلیت کو دوسروں تک پہنچا سکیں. ایسا کوئی ادارہ ہی موجود نہیں. ہمارے ہاں تو تعلیمی ادارے موجود ہیں, تعلیم تو ہے, تربیت کا بڑا فقدان ہے. افراد تو ہیں لیکن ان افراد کو آگے لانے والا کوئی نہیں. بقول اقبال کے کہ وہی ہے صاحب امروز جس نے اپنی ہمت سے زمانے کے سمندر سے نکالا گوہر فردا. یہ جتنے گوہر فردا بیٹھے ہوئے ہیں, یہ نکالنے کا تمام سہرا, اس کا تمام سہرا میں اقرا ای ٹی او کو, ڈاکٹر برکت صاحب اور اس کی پوری ٹیم کو دوں گا. اور یقین جانیے اس پوری ٹیم کا ہر فرد یگانہ شخصیت رکھتا ہے, ہر فرد اپنے اندر ایک انجمن رکھتا ہے, ہر فرد کی ذہن, ہر فرد کا ذہن, اس کی سوچ, اس کی اس کا تصور, آپ یقین جانیے وہ اتنی وسیع ہے کہ اس کی وسعت کو آپ صحرا میں ناپ سکتے ہیں, آپ اس کی بلندی کو آسمانوں میں ناپ سکتے ہیں, آپ اس کی گہرائی کو سمندر کے طور پہ آپ ناپ سکتے ہیں. تو یقین جانیے ان سے ملنے کے بعد میں نے تو بہت کچھ سیکھا ان سے, اور الحمدللہ میں اس چیز کو اپنے اسکول میں بھی اپلائی کر رہا ہوں, اور اس وقت بھی میرے اسکول کے کافی بچوں نے یہاں پرفارم بھی کیا, جیسے عباس علی سولنگی نے یہاں پہ آپ کو سانگ سنایا, یا شہاب کلہڑوں کی اسپیچ تھی. اس طرح یقین جانیے اقرا کا یہ پروگرام, آپ ایسے نہ سمجھیں کہ یہ اقرا کا برکت علی کا پروگرام ہے, یہ اقرا کا پروگرام کسی اور کا پروگرام ہے, یہ آپ کا پروگرام ہے, ہر ادارے کا پروگرام ہے. اس پروگرام کی مخالفت کرنا, آپ بچے کی قابلیت کی مخالفت کر رہے ہیں, آپ اس شعور کو قتل کر رہے ہیں جو شعور ابھرنا چاہتا ہے, آپ یقین جانیے اس سوچ کو مارنا چاہتے ہیں جو سوچ آگے بڑھ کے وہ اس بیج کو آپ مارنا چاہتے ہیں جو بیج آگے بڑھ کے ایک تناور درخت بننا چاہتا ہے. تو آپ قاتل نہ بنیے, آپ اس چیز کو ذہن میں رکھیے, آپ اس چیز کو ذہن نشین کر لیجئے کہ میں تو کہتا ہوں کہ اقرا کا یہ پروگرام ہر چھٹے مہینے ہونا چاہیے. یہی بچے, یہی بچیاں جب آگے جائیں گی تو ان میں جو کانفیڈنس ہوگا, وہی کانفیڈنس ہمارے معاشرے کی بہتری اور اس مثبت سوچ کی عکاسی کرے گا جس کو ہم دبا رہے ہیں اپنے اداروں میں, اپنے گھروں میں, اپنے ذہنوں میں, انفرادی یا اجتماعی زندگی میں اس کو دبا رہے ہیں. دبانا چھوڑیے, بڑھانا سیکھیے, منفی سوچ کو چھوڑیے, مثبت سوچ کو اپنائیے, بچوں کے ہم نوا بنیے, ہم خیال بنیے, ان کے ساتھی بنیے, اور ان بچوں کا ہاتھ تھام کے ایسا نہ کہیں کہ یہ بچہ کسی اور کا بچہ ہے, بطور استاد کہ یہ بچہ آپ کا بچہ ہے. اس کو تھامنا باپ کا فرض ہے. جس معاشرے کا استاد باشعور ہوگا وہاں پہ جرائم کم ہوں گے, وہاں پہ عدالتوں میں رش نہیں ہوگا,
اور جہاں استاد باشعور ہوگا اور استاد شعور بانٹے گا آپ یقین جانیے وہاں ہاسپٹل بھی نہیں ہوں گے. میں تو اکرا والوں کہوں گا کہ اس حوالے سے اسپورٹس کا بھی ایک ایونٹ ہونا چاہیے. اسپورٹس کی بڑی کمی ہے. میں نے بارہا اس حوالے سے یہاں پہ جو ذمہ دار ہیں ان سے بات کی کہ ہمیں چلیں گراؤنڈ نہ دیں, کم از کم انڈور گیمز کے لیے تو کچھ کورٹس وغیرہ بنا کے دیں. تو الحمدللہ دوسرا سال ہے اس حوالے سے کورٹس کا خاکے شد بن رہے ہیں, لیکن ابھی تک میں آپ جو شعور یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے یہ سارا شعور اکٹھا کیا ہے ڈاکٹر صاحب نے. میں آپ کے توسط سے آپ کو یہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بھی نکلیے اس شعور اور آگہی کا علم تھامیے اور آپ ان کے ہم نوا بنیے جو آپ کی رہبری کرنا چاہتے ہیں. اگر پیچھے رہ گئے تو ہم بھی پچھتائیں گے. اور تاریخ کسی کو معاف نہیں کرتی. تاریخ کے اوراق پہ تو آپ دیکھیں موہن جو دڑو بھی ایک تہذیب یافتہ شہر تھا, لیکن آج وہاں پہ صرف قصے اور کہانیاں ہیں. ان کی زبان کوئی نہیں جان سکتا کہ وہ وہاں پہ لکھا ہوا کیا ہے. تو آگے بڑھئیے, شعور کا ہاتھ تھامیے, شعور کے ہم نوا بنیے, اس کے ساتھی بنیے. میں تمام بچوں کو یہاں جنہوں نے بھی اپنے جو قابلیت کا مظاہرہ کیا, جو قابلیت کا لوہا منوایا, ان تمام کو مبارکباد دیتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی ہم اسکول کی سطح کے اس طرح کے پروگرام منعقد کر کے ہم ان ساتھیوں کے لیے وہ مواقع فراہم کریں گے, بچوں کے لیے بھی وہ مواقع جو آگے چل کے ہمارے بہتر معاشرے کی تشکیل میں معاون و مددگار ثابت ہو سکے. مہربانی.